Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, we would like to share some information regarding global finance industry so that you have an idea that how much is the size of this industry presently at global level. The number of Islamic banks which are working in different parts of the world is 294. یعنی 294 ملک ہیں بینک ہیں اسلامک بینک جو مختلف ملکوں میں کام کر رہے ہیں. اسی طرح سے اسلامک ونڈوز یعنی جو کنونشنل بینکس کے ساتھ اسٹینڈ الون برانچز کے طور پر اسلامک ونڈوز ہیں ان کی تعداد 200 ہے. نمبر آف کنٹریز وچ آر انوالوڈ ود اسلامک فائنانس رائٹ ناؤ از 67. یعنی 67 ملکوں میں کوئی نہ کوئی اسلامک فائنانس کے ادارے کام کر رہے ہیں. ادر دین اسلامک بینکس ادر انسٹیٹیوشن از تکافل کمپنیز. نمبر آف فل فلیش تکافل آپریٹرز ورکنگ ان ڈفرنٹ کنٹریز از 226 اینڈ نمبر آف تکافل ونڈوز آر 113 اینڈ نمبر آف کنٹریز ویئر تکافل آپریٹرز آر ورکنگ آر 48. اسی طرح سے ایک اور اہم شعبہ اسلامک فائنانس کا ہے سکوک. سو نمبر آف سکوک آؤٹ اسٹینڈنگ ان 2016 از 2438 یعنی جو مختلف عرصے میں سکوک ایشو ہوئے 2016 تک ان کی مجموعی تعداد 2438 ہے. اور سکوک وچ ور ایشوڈ ان 2016 ور 877 and number of countries which are involved in issuance of sukuk are 28 yani 28 mulkon ne mukhtalif nauiyat ke sukuk jari kiye hain. Number of takaful windows in different countries is 113 and number of countries where takaful is working is 48. Knowledge یعنی اسلامک فائنانس انڈسٹری جو ہے صرف عملی طور پر ہی کام نہیں کر رہی ہے بلکہ اس میں ڈیولپمنٹ کے لیے ریسرچ کا کام بھی جاری ہے. تو اس حوالے سے اگر ہم جائزہ لیں تو جو ریسرچ پیپر اسلامک فائنانس پر 2016 میں پبلش ہوئے ان کی تعداد 2581 ہیں اور نمبر آف اسلامک ریسرچ پیپرز جو 2016 میں جاری ہوئے وہ 683. تو یعنی کہ یہ ایک کام ایسا ہے کہ جس میں ریسرچ کا کام بھی ہے اور نئی سے نئی تحقیقات نئے سے نئے طریقے ریسرچرز سامنے لاتے ہیں جو اسلامک فائنانس انڈسٹری عمل میں اختیار کرتی ہے. گورننس کے حساب سے یعنی کتنے ملکوں میں ایک ریگولیٹری فریم ورک دیا گیا ہے گورننس کا فریم ورک دیا ہے اسلامک فائنانس انڈسٹری کے لیے تو ایسے ممالک جن میں کوئی ریگولیشنز اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے لیے ایگزسٹ کرتے ہیں ان کی تعداد 44 ہے یعنی 44 ممالک میں قانون سازی کی گئی ہے. اور نمبر آف اسکالرز جو ایکٹیولی انوالو ہیں اسلامک فائنانس انڈسٹری کے ساتھ ان کی تعداد تقریباً 1075 ہے. ظاہر ہے کہ اس میں ایک بہت بڑی تعداد وہ ہے کہ جو زیادہ ایکٹیو نہیں ہیں تھوڑا بہت کنٹریبیوشن کرتے ہیں ان کا شمار اس میں نہیں ہے لیکن جو لوگ فل ٹائم بیسس پر اسلامک فائنانس انڈسٹری کے ساتھ وابستہ ہیں ان کی تعداد یہ 1075 کے قریب ہے. کارپوریٹ سوشل ریسپانسبلٹی یعنی یہ اداروں سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنے کاروباری اہداف کو حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ معاشرے کی ویل بینگ کے لیے بھی کچھ کام کریں جس کو کہ کارپوریٹ سوشل ریسپانسبلٹی کہا جاتا ہے. اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز نے جو آن ایوریج رپورٹ میں ڈسکلوز کیا ہے اس کا ایوریج 2.61 آؤٹ آف 11 ہے یعنی اس لحاظ سے ابھی کمی محسوس ہوتی ہے کہ یہ ڈسکلوجر مزید بڑھنا چاہیے. اور کارپوریٹ سوشل ریسپانسبلٹی کے حوالے سے جو فنڈ اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشن نے ڈسبرس کیے
ان کی مقدار تقریباً 683 million US dollars کے برابر تھی. اور نمبر آف اسلامک فائنانس ایونٹس یعنی سیمینار، کانفرنسز، ٹریننگ وغیرہ جو 2016 میں منعقد ہوئے ان کی تعداد 417 ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ایکٹیو سیکشن ہے سوسائٹی کا، جہاں مستقل بنیادوں پر طرح طرح کی سرگرمیاں جاری رہتی ہیں.